کے وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی اسلام آباد میں چینی سفارت خانے پہنچے۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی اور چینی سفیر جیانگ جی ڈونگ کے درمیان اہم ملاقات ہوئی، جس میں وزیراعظم پاکستان کے حالیہ دورہ پاکستان کے حوالے سے بات چیت کی گئی۔ پاک چین تعلقات کے فروغ اور چینی شہریوں کی سیکیورٹی کے لیے کیے گئے اقدامات پر بھی تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ ملاقات کا احوال کیا رہا، جانتے ہیں عثمان بٹ سے۔ جی عثمان، بتائے گا مزید کن امور پر گفتگو ہوئی ہے ملاقات میں؟ جی بالکل، وزیر داخلہ محسن نقوی کی چینی سفارت خانے آمد ہوئی ہے، اور چین کے سفیر جیانگ زی ڈونگ نے جو ہے وہ ان کا خیر مقدم کیا ہے۔ محسن نقوی کی جانب سے جو حالیہ پاکستان کے وزیراعظم کا دورہ تھا چین کا، اس کے حوالے سے بات چیت ہوئی ہے، اور وزیراعظم کا حالیہ دورہ چین سے دوستی کا رشتہ جو ہے مزید مضبوط کرے گا، ایسا کہنا تھا محسن نقوی کا۔ اور جو چینی شہری یہاں پر پاکستان میں موجود ہیں ان کی سیکیورٹی کے حوالے سے جو ہے وہ بات چیت ہوئی ہے، اور وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا کہنا تھا کہ چینی شہریوں کے لیے سیکیورٹی مزید سخت کر رہے ہیں، اور جتنے بھی شہری یہاں پر موجود ہیں چین کے، ان کو بلٹ پروف گاڑیاں جو ہے وہ مہیا کی جائیں گی، اور ان کی سیکیورٹی کے حوالے سے اسپیشل ٹیم جو ہے وہ تشکیل دی جائے گی جو ان کی سیکیورٹی کا خیال رکھے گی۔ جی، اپڈیٹ کرنے کے لیے بہت شکریہ۔